بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 80 سال کے گناہ معاف۔ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ہمارے پیارے آقا تاجدار مدینہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعہ کے روز عصر کی نماز کے بعد اٹھنے سے پہلے 80 مرتبہ یہ درود پاک پڑھے گا۔ میرے دوستو، بھائی، بزرگوں، آپ نے اس ویڈیو کو، اس حدیث کو اپنے دوستوں کے ساتھ ثواب کی نیت سے اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمانے کی نیت سے اس کو ضرور شیئر کرنا ہے کہ نماز عصر کے بعد اٹھنے سے پہلے 80 مرتبہ یہ درود پاک پڑھے گا تو اس کے 80 سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اور 80 سال کی عبادت کا ثواب ملے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حدیث کا حوالہ میں نے نیچے مینشن کر دیا ہے، درود پاک میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ ایک دفعہ ریپیٹ کر دیتا ہوں، اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔